محمد حسین مہندی صاحب تھے جو اس وقت کراچی کی ریلی کی قیادت کرتے ہوئے یہاں تشریف رکھتے ہیں امیر جماعت اسلامی کراچی محمد حسین مہندی صاحب اور بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفن کانہم بنیان مرصوص صدق اللہ العظیم. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ اللہ کو وہ لوگ بہت ہی محبوب ہیں اور پیارے ہیں جو اللہ کی راہ میں صف بستہ ہو کے جہاد کرتے ہیں جیسے کہ سیسہ پلائی ہوئی دیوار ہو. جناب مولانا طاہر ارکانی صاحب، مولانا ظفر آزاد صاحب، جناب نسیم صدیقی صاحب اور دیگر معززین ساتھیوں، علماء کرام اور میرے نوجوانوں، السلام علیکم. جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ آج ساری دنیا میں مسلمانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. مسجد اقصی پر یہودیوں کا قبضہ ہے اور افغانستان پہ امریکہ ٹوٹ پڑا ہے اور کشمیر پہ ہندوستان کا قبضہ ہے. اور آج ہمیں یہ کہتے ہوئے افسوس ہوتا ہے کہ برما کے بڑے حکمران جو فوجی حکمران ہیں انہوں نے نہیں اور کمزور مسلمانوں پر حملہ بول کے ان کی نسل کشی اور قتل عام کر کے دنیا میں ناانصافی کا آج راج ہو گیا ہے. میرے دوستو بزرگوں، آج ہم سب کا خون کھول رہا ہے کہ مسلمانوں کا خون اتنا ارزاں ہو گیا ہے اور مسلمان ہر طرف نشانہ بنائے جا رہے ہیں. اس لیے کہ ہم متحد نہیں ہیں، اس لیے کہ ہمارے اوپر امریکہ کے غلام حکمران مسلط ہیں جو امریکہ کی چاکری کرتے ہیں اور مسلمانوں کے لیے کوئی آواز بلند نہیں کرتے ہیں. مجھے بڑا افسوس ہے کہ آج تقریباً 3 ہفتے گزر چکے ہیں کہ برما کے مسلمانوں کی ہولی کھیلی جا رہی ہے، لیکن کوئی کسی نے آج تک لب کشائی نہیں کی. پاکستان کے صدر مملکہ، وزیر اعظم، وزیر خارجہ نے کوئی بات نہیں کی. دنیا بھر کے حکمران، مسلمان حکمران چپ سادھے ہوئے ہیں. اقوام متحدہ تماشا دیکھ رہا ہے. اسلامی تنظیم کانفرنس مسلمانوں کے اس خون کے ہولی کے اوپر خاموش تماشائی ہے. ایسے وقت میں یہ مجاہد، یہ نوجوان، یہ طلباء، یہ بچے، یہ کراچی کے گوشے گوشے سے آئے ہوئے ہیں اور اپنی یکجہتی کا اظہار کر رہے ہیں کہ ہم برما کے مسلمانوں کے ساتھ ہیں. ہم برما میں ہونے والی قتل عام کو بند کرانے کے لیے میدان میں آئے ہیں. ہم مسلمانوں کی بستیوں کو آگ لگانے اور مسمار کرنے کے خلاف احتجاج بلند کرنے کے لیے آئے ہیں. آپ اسی لیے آئے نا بتاؤ کہ ہم احتجاج کرتے ہیں کہ ہمارے برما کے بھائی جو ہمارے لگ جگر گوشے ہیں، ہمارے ساتھ ایمان کا رشتہ ہے، ہمارے مسلمان بھائی ہیں. اور میں ان سے کہوں گا کہ جو انسانیت کی بات کرتے ہیں کہ دنیا کے وہ مظلوم انسان ہیں. آج تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم ان مظلوم انسانوں کی داد رسی کے لیے کچھ نہیں کر رہے ہو؟ کیا مسلمانوں کو کا خون اتنا ارزاں؟ نہیں نہیں، انشاءاللہ متحد ہوں گے، ہم کھڑے ہوں گے، ہم جہاد کریں گے، انشاءاللہ لڑیں گے، مریں گے، شہید ہوں گے، لیکن اپنے برما کے مسلمانوں پر مظالم برداشت نہیں کریں گے، ان کی نسل کرچی کو برداشت نہیں کریں گے، ان کے قتل عام کو برداشت نہیں کریں گے، ان کی بستیوں کو مسمار کرنے کو برداشت نہیں کریں گے. اور آج مساجد جو اللہ کا گھر ہے،
عبادت گاہیں ہیں، جہاں پر اللہ کا نام بلند کیا جاتا ہے، مدارس جہاں پر اللہ کی دین کی تعلیم دی جاتی ہے۔ مجھے بڑا افسوس ہے کہ برما کی حکومت مساجد، مدارس اور مسلمانوں کی ہماری بہنیں، بیٹیاں، بچے، نوجوان سب کا قتل عام کر رہے ہیں اور دنیا میں کوئی بولنے والا نہیں ہے۔ آج کی اس ریلی نے ہمارے لیے ایک نیا تحرک پیدا کیا ہے، ایک عزم اور حوصلہ پیدا ہوا ہے کہ انشاءاللہ پاکستان کے مسلمان، میں امت مسلمہ کے مسلمان ہیں، وہ دنیا میں کئی مظالم برداشت نہیں کریں گے اور اپنی جدوجہد کو آگے بڑھائیں گے۔ آپ اس جدوجہد کے لیے تیار ہیں؟ انشاءاللہ گھر نکلیں گے، قربانی دیں گے اور کبھی پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ میں آج اس موقع پر یہ بات بھی کہنے کو چاہتا ہوں کہ وہاں کی ایک لیڈر جس کو ابھی انعام دیا گیا ہے نوبل پرائز، سوچے مسلمانوں نے، برما کے مسلمانوں نے اس کا ساتھ دیا، اور آج مجھے بڑا افسوس ہے کہ اس نے امن کا نوبل پرائز حاصل کیا ہے اور مسلمانوں کے قتل عام پہ خاموش ہے۔ میں اسے درخواست کرتا ہوں کہ اپنے ملک میں امن قائم کرنے کے لیے مسلمانوں کے قتل عام پر لبکشائی کرو، آواز بلند کرو، خاموشی اختیار مت کرو، ورنہ یہ نوبل کا انعام تمہارے لیے ہم سمجھتے ہیں کہ ایک مذاق ہے اور اس کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی۔ آج مجھے بڑا افسوس ہے، دنیا میں جتنے ممالک ہیں آپ دیکھ لیں، جہاں ظلم ہوتا ہے پڑوسی ممالک لوگوں کو بنا دیتے ہیں، لوگوں کے لیے کیمپ قائم کرتے ہیں، کھانا دیتے ہیں اور ان کی خدمت کرتے ہیں، لیکن مجھے بڑا افسوس ہے کہ بنگلہ دیش ایک اسلامی ملک ہے، ایک مسلمان ملک ہے، وہاں کے حکمرانوں نے جب لٹے کٹے مسلمان وہاں سے کشتیوں کے اندر دریا پار کر کے وہ بنگلہ دیش کی سرحدوں کی طرف گئے تو ان کو پناہ دینے کی بجائے دھتکار دیا گیا، ان کو بھگا دیا گیا۔ ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، دنیا ساری میں یہ اصول ہے، اور میں اقوام متحدہ سے بھی کہتا ہوں کہ دنیا میں جب کہیں آتا ہے، پاکستان میں ہم نے کیمپ لگائے، ایران میں کیمپ لگے، بوسنیا میں ہوا، بابر دوگر ممالک نے کیمپ لگائے، لیکن مجھے بڑا افسوس ہے کہ اقوام متحدہ اس سلسلے میں مسلمانوں کو کیمپ لگانے کے لیے موقع نہیں دے رہا ہے۔ اور زخمی میری ماں بہنیں اور میرے بچے لٹ پٹ کے کشتیوں میں آس اور امید لگا کے بنگلہ دیش کے ساحل پہ پہنچتے ہیں تو ان کی دادرسی نہیں ہوتی، ان کو واپس لوٹا دیا جاتا ہے اور دوسری طرف سے برما کے فوجی ان پہ حملہ کر کے ان کو ڈبو دیتے ہیں۔ کتنا انسانیت سوز ظلم ہے جو آج ہو رہا ہے کہ انسانیت کو زندہ درگور کیا جا رہا ہے۔ آپ نے انٹرنیٹ پہ تصویریں دیکھی، ہماری مسلمان باؤں، بہنوں، بیٹیوں، نوجوانوں کو زندہ جلا دیا گیا، ان کی لاشیں، ان کی جلی ہوئی لاشوں کی قطاریں لگی ہوئی ہیں۔ میرے بھائیوں، دنیا میں اتنا ظلم تو کہیں نہیں ہوا ہوگا جیسا آج برما میں ہو رہا ہے۔ میں اسی لیے آج ہم میڈیا سے بھی درخواست کرتے ہیں اور آپ تمام لوگوں سے بھی یہ درخواست کرتے ہیں کہ اس موقع پر اپنا فرض پورا کریں اور اپنے برما کے مسلمان بھائیوں، برما کی اقلیت، جو ایسے ادارے یونیسون نے بات کی کہ دنیا میں اقلیتوں کی مدد کرنا اقوام متحدہ اور ساری دنیا کا کام ہے، آج برما میں مسلمان اقلیت میں اور ان اقلیتوں کی کوئی مدد نہیں کی جا رہی، یہ کیسی اقوام متحدہ ہے؟ انہوں نے صحیح بات کی ہے کہ پوپ بینیڈکٹ سے بھی ہم درخواست کرتے ہیں اور ہمارے سعودی حکمرانوں سے بھی، میں کہوں گا زرداری صاحب سے بھی درخواست کرتے ہیں کہ خدا را برما کے مسلمانوں کے بچاؤ کے لیے، تحفظ کے لیے اقدامات کریں۔ ہم نے کراچی سے زرداری صاحب کو خط لکھا،
وزیر اعظم پرویز اشرف صاحب کو خط لکھا اس کے ساتھ ہی ہنا ربانی کو لکھا ہم نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری کو لکھا برما کے صدر اور برما کے رہنماؤں کو لکھا کہ خدا را اس سلسلے کو بند کیا جائے لیکن ابھی تک اس کا کوئی نوٹس نہیں لیا گیا ہے انشاءاللہ آج ہم تہیا کرتے ہیں یہاں کھڑے ہو کے کہ ہم برما کے مسلمانوں کے ساتھ ہیں ان کے ساتھ یکجہتی کا مظاہرہ کر رہے ہیں اور ضرورت پڑی تو انشاءاللہ اسلام آباد جا کر بھی مظاہرہ کریں گے پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے کھڑے ہو جائیں گے احتجاج کریں گے انشاءاللہ اور برما کے مسلمانوں پر ہونے والی زیادتیوں کے خلاف آواز بلند کریں گے آپ اس کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ چلیں گے جہاد کریں گے جائیں گے مریں گے شہید ہو جائیں گے لیکن پیچھے نہیں ہٹیں گے پیچھے نہیں ہٹیں گے انشاءاللہ اپنی جانیں نچھاور کریں گے میں آپ تمام دوستوں کا جو پورے شہر سے آئے ہیں اور تمام زبانیں بولنے والے ہیں تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں علماء کونسل کے قائدین ظفر آزاد صاحب اور طاہر مولانا طاہر ارکانی صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے آج کی اس ریلی کو بھرپور طور پہ کامیاب کیا میں دیکھ رہا ہوں حد نظر تک انسانوں کا ایک سمندر ہے اپنے بھائیوں سے یکجہتی کے لیے اور انشاءاللہ ضرورت پڑی تو انشاءاللہ اس سے زیادہ نکلیں گے اور انشاءاللہ اسلام آباد جا کے دم لیں گے آپ تیار ہیں اس کے لیے بہت شکریہ جزاکم اللہ